آرزو آس خجل خواب پریشان پھیل گئے. آرزو آس خجل خواب پریشان پھیل گئے. کون اس دشت تمنا میں میری جان ہے. واہ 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 واہ. آرزو آس خجل خواب پریشان پھیل گئے. دلِ خوش فہم کہاں باندھی تو نے امید. شہر میں ہم نہ مکی ٹھہرے نہ مہمان ٹھہرے. دلِ خوش فہم کہاں باندھی تو نے امید. شہر میں ہم مکی ٹھہرے نہ مہمان ٹھہرے. ہم سے شاید ہے ابھی زام ستم باپ طلب. ہائے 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 بھائی واہ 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 واہ. ہم سے شاید ہے ابھی زام ستم داد طلب باپ طلب. قطرے نم سے یہ کہہ دو پسے مشکا ٹھہرے. واہ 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 واہ. قطرے نم سے یہ کہہ دو پسے مشکا ٹھہرے. کیا خبر کون کہاں ڈھونڈتا پھرتا ہے سکون. کیا خبر کیا خبر کون کہاں ڈھونڈتا پھرتا ہے سکون. خیر سے ہم تو فقیرے گھر جانا تھے. واہ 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 واہ. کون کہاں ڈھونڈتا پھرتا ہے سکون. خیر سے ہم تو فقیرے گھر جانا تھے. لیجیے آپ کی محفل سے چلے جاتے ہیں. لیجئے آپ کی محفل سے چلے جاتے ہیں. چلے جاتے ہیں بادشاہوں میں کہاں تک کوئی انسان ہے. بھائی واہ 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 واہ. محفل سے چلے جاتے ہیں. کیا کہنے بھائی بادشاہوں میں کہاں تک کوئی انسان ہے. واہ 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 واہ. کیا کہنے.